सिविलियंस का ट्रायल जो है मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता है, ना इसको दुनिया तस्लीम करती है, ना ही इसको अदालत कहा जा सकता है। अदालत के देखें चंद जो है वो लवाजमात होते हैं। एक तो बात ये है कि अदालत वो होनी चाहिए जिसको कानून का इदराक हो और उसको दस्तरस हो आइन और कानून पर। अब एक कर्नल बैठा हो या मिलिट्री कोर्ट का एक ब्रिगेडियर हो तो जाहिर है कि वो क्वालिफाइड नहीं है उस मैच पर, उस नतीजे पर। और फिर देखें कि अगर आर्मी चीफ और जो है फॉर्मेशन कमांडर्स और कोर कमांडर्स कहते हैं कि नाकाबिल तरदीद शवाहिद है और इस पर जो है कोई जो है किसी को छोड़ा नहीं जाएगा और पता नहीं क्या क्या किया जाएगा, तो उसके बाद ये कर्नलों को सजाएं की गई है और फिर जो है बड़ी दैन करके 19 को रिहाई दे दी, इसलिए उनसे लिखवा लिया कि जी हमें माफ़ी दी जाए। तो ये इस तरीके से अगर आप मजाक करेंगे कानून का और सिविलियंस को आप मिलिट्री कोर्ट्स में इस तरह तज़हीक करेंगे तो जाहिर है कि आइन और कानून की बालादस्ती और वो ख़त्म हो जाएगी। और फिर सुप्रीम कोर्ट का भी तो अजीब था ना कि एक तरफ तो आप सुन रहे हैं उसका जो है अभी 5 जज, आप ही के 5 जज साहिबान ने जो है पहले ही उसे कलअदम करार दिया है कि जो है सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स नहीं कर सकती हैं। और फिर आपने उन्हें अभी अपील का फ़ैसला नहीं किया, अभी वो फ़ैसला जो है बदस्तूर कायम और दायम है, अगरचे आपने मुअत्तल किया है, अभी उसको ख़त्म नहीं किया गया। तो उस फैसले के होते हुए आप ही के 5 जजेस सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसला दे चुके कि ये जो है उसके तहत नहीं ट्रायल हो सकता, तो फिर आपने उनको इजाज़त भी दे दी कि वो फ़ैसला सुना दें। तो ये अब एक अजीब किस्म का मज़हका खेज जो है सिचुएशन हो गई है। एक तरफ उनको सज़ाएँ हो चुकी और वो जेलों में भुगत रहे हैं, किसी को 10 साल, किसी को 7 साल, किसी को 8 साल, किसी को 5 साल, किसी को 3 साल, किसी को 2 साल और ये समझ से बालातर है कि ये कैसे तशख़ीस और तमीज़ की गई है, किस कायदे और ज़ायचे और ज़ाब्ते के तहत जो है ये तमीज़ और तशख़ीस की गई है। इसी तरह सैकड़ों के हिसाब से पाकिस्तान में इन्होंने जो है ये मुख्तलिफ़ पाकिस्तान के मुकामात पर जो कहते हैं कि इन्होंने जो है तनसीबात पर हमले किए हैं, लेकिन उसमें से 105 आपने चुन लिए। वो किस क्राइटेरिया से चुने गए वो भी किसी को कोई इल्म नहीं है। तो आर्टिकल 25 की भी खिलाफ वर्जी है। आर्टिकल 8A में ये जो उन्होंने करार दिया है कि ये मिलिट्री के कोर्ट्स के ये 59 हो सेक्शन या 21D के अब दोनों हिस्से हों, ये आइन से मुतसादिम हैं, बुनियादी हकूक़ पर ये कदगन लगाते हैं, ये सिविलियंस का ट्रायल नहीं हो सकता है। तो ये इस फैसले के बाद बाहर कैफ हम तवक्को करते हैं कि जिस संजीदगी से आज भी सुना गया है, ये डे टू डे इंशाल्लाह करके इसको यकसू करेंगे और आइन की बालादस्ती को मुसल्लम करेंगे। फिर मसला ये आ जाएगा कि अगर ये कलअदम ये उसको अपीलें खारिज करते हैं तो उनका क्या होगा जिनके आपने फ़ैसले सुनवा दिए हैं। तो उनका भी अभी तक कोई हमें दलील वो नहीं मिला है कि कोई तफसीली फ़ैसला मिला हो किसी की, ना तो लिखते हैं और ना ही किसी को फराहम करते हैं। ये कहाँ समाअत हुई, कौन से गवाह हुए, किस पर जरा हुई ना हुई, उसके फ़ैसले की दलाइल क्या हैं, वजूहात क्या हैं। फिर उसकी जो है अपीलें भी आर्मी चीफ साहब सुनेंगे तो वो तो पहले ही 10 दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा कह चुके कि हम जो है ये एक नाकाबिल बर्दाश्त है वगैरह वगैरह। तो ये बाहर कैफ चल रहा है, उम्मीद है कि इंशाल्लाह जो है और जुडिशरी अलग है, हम यही कह रहे हैं। इसलिए एग्जेक्टिव का काम अदालतें लगाना नहीं है और ना अदालती काम उनसे लेना है। लिहाजा फ़ौज जो एग्जेक्टिव का हिस्सा है उसको अपना काम करना चाहिए, अदालतें लगाना उसका काम नहीं है। इसलिए मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो आइन के ख़िलाफ़ हैं। सिर्फ मिलिट्री मैटर्स में सिर्फ मिलिट्री पर्सनल की हद तक वो कोई फ़ैसला कर सकती हैं। सिविलियंस के लिए वो कोई अदालत नहीं लगा सकती। सर, आज की जो आइनी बेंच की कार्रवाई है इसके अंदर अभी तक फ़ौजी अदालतों के दिए गए फ़ैसलों को क्यों नहीं पढ़ा गया और उन पे बात क्यों नहीं हो रही सर? किनसे? ये जो आज आइनी बेंच में कार्रवाई हुई है इसमें जो 10-10 साल की कैद की सज़ाएं सुनाई गई हैं उनके फ़ैसलों की क्यों नहीं पढ़ा गया, उनकी रीज़निंग के ऊपर बात क्यों नहीं हो रही? देखिए, बुनियादी बात ये है कि मिलिट्री कोर्ट्स को क्यों हम कोर्ट्स नहीं मानते।
اس لیے کہ وہاں پر ڈیو پروسیس نہیں ہے، اور ڈیو پروسیس سب سے اہم جو حصہ ہے وہ یہ ہے کہ ہر عدالت اپنا فیصلے کے وجوہات بیان کرے گی. کوئی فیصلہ ایک لائن میں نہیں ہو سکتا کہ یہ گلٹی ہے ناٹ گلٹی، وہ بتانا پڑے گا کیوں گلٹی ہے، یہ کیوں ناٹ گلٹی ہے. لہٰذا یہ فوجی عدالتیں جو ہے وہ ایک سینٹنس میں ورڈکٹ سناتی ہیں، کوئی ریزننگ نہیں ہوتی. بغیر ریزننگ کے کوئی فیصلہ جو ہے قابل عمل نہیں ہوتا، نہ ہی وہ جائز فیصلہ ہوتا. تھینک یو. تو ابھی اچھا جو خان صاحب، مذاکراتی عمل کے حوالے سے صرف ایک بات کرنا چاہتا ہوں کہ صرف یہی انتظار ہو رہا ہے کہ ملاقات ہو، ملاقات کے بغیر ممکن نہیں مذاکرات کا عمل شروع ہونا پانی پی ٹی اے سے؟ کہ ملاقات تو وہ صرف اس لیے ہے کہ انسٹرکشنز لینے کے لیے، ورنہ تو ڈیمانڈ تو یہ ہے کہ ان کو آزاد کیا جائے، اور وہی جعلی کیسز بنا کے. حالانکہ قانون یہ ہے کہ ایک نیچر کے کیسز میں اکٹھا ٹرائل ہوتا ہے، وہ سارے ٹرائل ہو چکے ہیں، لیکن پھر اسی کیس میں پھر سے کسی اور طریقے سے اس کو سلجھا دیا جاتا ہے. تو مقصد ان کا یہ ہے کہ ان کو جیل سے رہا نہیں کرنا، اور ان کو وہاں جیل میں رکھنا ہے، تاکہ یہ نہ تو پراپرلی اپنی پارٹی کو لیڈ کر سکے، نہ ہی عوام کے ساتھ رابطہ رکھ سکے. خان صاحب، جب پریس ریلیز آئی تھی سزاؤں کے حوالے سے تو کہا گیا تھا کہ یہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے پیش نظر سزائیں سنائی گئی ہیں، اور حکومتی لوگوں نے بھی بعد میں جب اس پہ بیانات دیے تو سپریم کورٹ کو ہی کوٹ کیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ بعد میں جو انٹرنیشنل پریشر آیا تو سپریم کورٹ بھی اس چیز کو دیکھ رہی ہے کہ ملبہ ہم پہ ڈال دیا اگر ہم چیز کو اوور ٹرن کر دیں، کیا پریشر فیل کرے گی سپریم کورٹ؟ دیکھیے یہ تو وقت ہی بتائے گا. میں سمجھتا ہوں انہوں نے جو پہلا عمل کیا وہی بڑا افسوسناک ہے. جبکہ کیس آپ سن رہے ہیں، آپ جلد سے جلد کنکلوڈ کریں. آپ کس طرح اجازت دیتے ہیں ملٹری کورٹس کو جاؤ فیصلے سنا دو؟ اس سے جو تاثر گیا ہے ان کا بھی، ان کے خلاف بھی، اور سارے ملک کے خلاف بہت غلط تاثر گیا ہے. جسٹس جواد خواجہ صاحب پہ 20,000 روپے جرمانہ بھی کیا گیا تھا، جبکہ انہوں نے صرف کہا تھا کہ 26ویں یعنی ترمیم کا فیصلہ پہلے کیا جائے. تو آپ کے خیال میں آئینی بینچ نے وہ جو فیصلہ کیا تھا اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ میں یہی کہوں گا کہ بہت افسوسناک کی بات، ان کو احساس نہیں ہے کہ ساری قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے کہ جن لوگوں کو انہوں نے فوجی عدالتوں میں ٹرائی کر کے سزا دی ہے وہ بالکل غیر آئینی ہیں. لہٰذا یہ بجائے اس کے کہ خوش شرمندہ ہوں، یہ پٹیشنرز کے اوپر یا رسپونڈنٹس کے اوپر جرمانہ ڈالنے کی کوشش کریں، یہ بڑا افسوس ہے. اچھا سر، یہ جو دو مطالبات سامنے آ رہے ہیں، ایک تو کمیشن ہے، دوسرا رہائی کا مطالبہ آ رہا ہے، کیا پی ٹی آئی بطور ایک سیاسی جماعت اس کے بعد میں مزید مطالبات بھی ہوں گے؟ بس یہی دو مطالبات ہیں؟ یہ تو نیگوسیشن شروع کرنے کے لیے مطالبات ہیں، نیگوسیشن کے مطالبات نہیں ہیں. یہ تو ماحول پیدا کرنے کے بعد، جس کو ہم کہتے ہیں نا کانفیڈنس بلڈنگ میجرز ہیں، کہ جی آپ ایک ایسی صورتحال پیدا کریں جس میں کہ آسانی سے بات چیت ہو سکے. اگر ایک لیڈر جو کہ سب سے پاپولر لیڈر ہے پاکستان کا، اور جس کے ساتھ آپ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ان کو آپ جیل میں رکھتے ہیں، تو جو ان کے نمائندے ہوں گے وہ کس طرح سے ان کی طرف سے بات کر سکیں گے جب تک ان کو فری ایکسیس نہیں ہوگی؟ تو لکھ کے دینے میں کیا حرج ہے سر یہ دو مطالبات جو ہے؟ میرے خیال میں اس میں کوئی کسی قسم کا بھاپ بھی نہیں ہے، لیکن لکھوانے کا کیا مسئلہ؟ اس سے یہ عین ممکن ہے غلط تاثر لے کہ جی بس یہی مطالبات ہیں. یہ تو ابھی بگننگ ہے. میرے نزدیک اس سے بڑے مطالبات بہت سارے ہیں. مثلا 12 جولائی کا جو فیصلہ ہے اس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں ہوا. اسی طرح اور بھی بہت سارے معاملات ہیں آگے نہیں چلائے گئے. اسی طرح پہلے ریزرو سیٹس ان کو دے کے پھر اس کے بعد ابھی سینٹ کا ایک پورے صوبے کا الیکشن نہیں کرایا گیا. تو بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو، اور نئے الیکشن کرانے کا بھی مطالبہ شامل ہوگا. دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ پہلے اس الیکشن کے معاملات واضح ہو، کیونکہ اس میں جیسے 12 جولائی کا ذکر کیا ہے، اس کے حوالے سے ریزرو سیٹس ملنی چاہیے، پھر سینٹ کو مکمل کرنا چاہیے، پھر یہ ٹرائبونلز جو ہیں وہ ان کو فی الفور کام کر کے جتنے بھی شکایات ہیں پنجاب میں، کے پی میں، ان سب کے فیصلے ہونے چاہیے، تاکہ اس کے بعد صحیح معنی میں پارلیمنٹ ریپرزینٹیو پارلیمنٹ ہوگی. اس سے پہلے تو نہیں ہے. تھینک یو.